زبان. شاعر نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ صفات کا ذکر کیا ہے، آپ ان خوبیوں کو اپنے الفاظ میں بیان کریں. اس کا جواب ہے پیارے بچوں، شاعر نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ صفات کا ذکر کیا ہے، وہ مندرجہ ذیل ہیں. نمبر ون، شاعر اس نعت میں کہتے ہیں کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہیں جو تمام نبیوں میں خاص اور بلند مقام رکھتے ہیں. نمبر دو، جن کا لقب رحمت للعالمین ہے. نمبر تین، جنہوں نے دنیا کو جہالت، لا علمی، گمراہی اور کفر و شرک کی تاریکی سے نکال کر علم، صداقت اور ایمان کی روشنی سے واقف کروایا. سوال نمبر دو ہے اس کا پیارے بچوں، اسلام قبول کرنے سے پہلے عربوں میں قسم قسم کی برائیاں تھیں، شاعر نے ان کی کس کس برائی کا ذکر کیا ہے؟ اس کا جواب ہے، اسلام قبول کرنے سے پہلے عربوں میں قسم قسم کی برائیاں تھیں، لڑکیوں کو زندہ دفن کرتے ہیں، شراب نوشی عام ہیں، لوگوں میں لا علمی اور جہالت ہیں. اس کا تیسرا سوال ہے پیارے بچوں، نعت جو الطاف حسین حالی نے لکھی ہے، اس کا تیسرا سوال ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں خدا کی عبادت کرتے ہیں، یہ غار کس جگہ واقع ہے؟ اس کا جواب ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں خدا کی عبادت کرتے ہیں، غار حرا مکہ میں واقع ہے. دیکھیے، فقیروں کا ملجا، ضعیفوں کا ماوا، یتیموں کا والی، غلاموں کا مولا، رہا ڈرنا بیڑے کو موجے بلا کا، ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا. پیارے بچوں، اس نعت شریف کو جو الطاف حسین حالی نے لکھا ہے، اس کو زبانی یاد کیجیے. باقی وسلم.